کراچی ایک تجرباتی شہر ہے. میں اسے تجرباتی شہر اس لیے کہوں گا کہ یہاں مختلف ادوار میں بہت سے تجربات کیے گئے. قیام پاکستان کے بعد اور قائد اعظم رحمۃ اللہ کے انتقال کے بعد یہاں سے دارالحکومت، اس کی دارالحکومت کی حیثیت اس شہر کی ختم کر کے تجربہ کیا گیا. کئی بہت اہم اداروں کے صدر دفاتروں کو یہاں سے منتقل کر کر اسلام آباد تجربہ کیا گیا. اس شہر پر کئی آپریشن در آپریشن کیے گئے لیکن اس شہر کی حالت نہیں سنبھلی، مکمل صحت یاب نہ ہو سکا. یہاں پر مختلف قسم کے بہت گھناؤنے تجربات بھی کیے گئے، اس شہر کا جو حق تھا وہ ادا نہیں ہوا. اب تک تجربات جاری ہیں. افسوس کی بات ہے کہ اس شہر میں حکومت ہوتے ہوئے، صوبائی حکومت ہوتے ہوئے، مقامی حکومت ہوتے ہوئے، اس شہر کا کچرا تک اٹھانے کا ایک چین کی کمپنی کو کئی علاقوں میں انتظام اس کو دے دیا گیا. کتنی بڑی بدقسمتی ہے اس شہر کے ساتھ. یہاں قائد ابدی نیند سو رہے ہیں، جگہ جگہ بورڈز لگے ہوئے ہیں، یہ قائد کا شہر ہے، اس شہر کو صاف رکھے اور وہیں گندگی کے ڈھیر ہیں. پیٹرول پمپس کو پابند کیا گیا کہ یہاں پر جو شہری موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ نہیں پہنے اس کو پیٹرول مت دیں. کیا طریقہ کار ہے؟ یعنی آسان لفظوں میں پیٹرول پمپس کو کہا جا رہا ہے کہ اگر کوئی شہری ہیلمٹ نہیں پہنے گا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے. شارع فیصل مصروف ترین شارع موٹر سائیکل ٹریک بنا دیا گیا، ایک پٹی بنا دی گئی داہنی طرف کہ نہ وہاں سے اب تک موٹر سائیکل سوار گزرنے کی زحمت کرتے، نہ کوئی اس پر عمل درآمد کروایا جاتا ہے. پتہ نہیں کتنے تجربات اس شہر پر اور کیے جائیں گے. ماضی میں حکومت کرنے والی جماعتیں آج بھی آپس میں دست و گریبان، مضبوط گرفت رکھنے والی جماعتیں آج بھی آپس میں دست و گریبان. شہر تنزلی کی جانب ہے اور ان کے لڑائی جھگڑے ختم نہیں ہوتے.